बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अक्सानाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। आए रोज हमारे यहाँ इज्तमाई खुदकशियों के हवाले से ऐसी ऐसी चीजें सामने आ रही हैं कि इंसान की अकल दंग रह जाती है। बेदर्दी से कत्ल कर रहे हैं। इज्तमाई इस तरह की जो मौत है इसकी आखिर वजह क्या है? एक पढ़ा लिखा इंसान भी क्या इस तरह की हरकत कर सकता है या ये मेंटली सिकनेस है? क्या मामलात हैं? ये आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। गुजरात नादरा के ऑफिस में एक पढ़ी लिखी खूबसूरत लड़की को कत्ल कर दिया जाता है और ये इसका जो कातिल है वो इसका शोहर ही है जो कि नादरा के ऑफिस में ही उसके साथ काम करता था। खातून ने इसके साथ दूसरी शादी कर रखी थी। अब क्या हुआ था कि ये शख्स नादरा के ऑफिस में आता है और अपनी सीट पे बैठी हुई बीवी जो कि आधा घंटा हो चुका था अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रही थी, उसके साथ आके बात करता है। आपस में झगड़ा बढ़ता है और वो ये जहन बनाकर ही पिस्टल साथ लेके आया होता है कि पहले उसे कत्ल करता है और बाद में वो अपनी जिंदगी का भी नादरा के ऑफिस में ही खात्मा कर लेता है। इस वक्त जो केस है ये बहुत हाईलाइट है। उसकी वजह ये है कि ये एक बड़ा इदारा है नादरा जहाँ पे ये डबल मर्डर हुआ है और ये जो शख्स है खां ये वहां पे मुलाजमत ही करता था। ये पिस्टल कैसे लेके गया? सिक्योरिटी पे भी बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। और ये जो खातून है क्या इसके दफ्तर के किसी और शख्स के साथ तल्लुकात थे या कि महज किसी ने कान भरे थे इसके शोहर बिलाल के और वो इन बातों की वजह से अपनी बीवी के साथ कई दिनों से नाराज था। झगड़ा भी घर में हो रहा था और गुज़श्ता रोज भी जब ये ऑफिस के लिए घर से निकलते हैं तो इनके जो अहले मोहल्ला हैं वो ये बताते हैं कि सुबह के वक्त 6-6:30 बजे शदीद झगड़े की आवाजें आती हैं इनके घर में से। झगड़ा इतना तूल पकड़ गया कि कम से कम कोई आधा घंटा पौना घंटा इनका झगड़ा हुआ है और फिर ये घर से निकलते हैं ऑफिस के लिए। अब ये जो शख्स है इसने नादरा का ऑफिस ही क्यों मुंतखब किया कि ये खातून को वहां कत्ल करेगा? ये सब कुछ ये घर में भी कर सकता था। एक शख्स है उसने प्लान कर लिया है कि उसने पहले एक शख्स की जान लेनी है और फिर अपनी जिंदगी का भी खात्मा करना है, तो वो फिर पब्लिक प्लेस पे या एक ऐसे ऑफिस में क्यों? घर में भी हो सकता था क्योंकि इनका झगड़ा तो बहुत दिनों से चल रहा था। रात को भी झगड़ा हुआ और फिर अलल सुबह भी हुआ था। इनके दफ्तर के लोग क्या बताते हैं कि उन्हें क्या पता था कि इनके आपस में क्या इख्तलाफात चल रहे हैं। ये इंतहाई अफसोसनाक वाकया है जो कि नादरा के ऑफिस में पेश आता है। गुजरात नादरा एग्जीक्यूटिव ऑफिस अल अकबर प्लाजा सर्विस मोड़ पर ये दिल दहला देने वाला वाकया पेश आया है। गुजरात फवारा चौक की रहायशी थी 45 साला अंबर। इनकी पहले शादी हुई जो कि चल नहीं सकी और उसके बाद इनकी पसंद की जो दूसरी शादी है वो होती है बिलाल के साथ। बिलाल वही शख्स जिसने अब अंबर को बेदर्दी से पहले कत्ल किया, क्योंकि इनके ऑफिस का अमला ये बता रहा है कि जब ये शख्स पिस्तौल तानता है तो अंबर इसको मना करती है कि वो इस तरह की हरकत ना करे या वो पिस्टल को वापस रख ले अपनी पॉकेट में और उसे कहती है कि वो ऑफिस से चला जाए। जब वो देखती है कि वो नहीं बाज आ रहा, इनके दरमियान उस वक्त गालिम गलोच का तबादला भी होता है, लेकिन अंबर ने माफी भी मांगी कि वो उसकी जान ना ले और फिर भी बिलाल बाज नहीं आया और उसने अंबर को गोली मारने के बाद अपने सर में भी गोली मारी और वहीं पे अपनी जिंदगी का खात्मा कर लिया। ऑफिस में जो मौजूद अमला था उन्होंने चीखो पुकार की, बाहर भागे और लोगों को इकट्ठा किया। भगदड़ मच गई जब ये सारे ऑफिस के लोग बाहर की तरफ भागे हैं, क्योंकि ये इतना खौफनाक वाकया है कि ये आई विटनेस इसके जो मौजूद हैं वो बताते हैं कि जिस तरीके से ये सब कुछ हुआ है उनको समझ नहीं आई कि इन दोनों के दरमियान आखिर ऐसा हुआ क्या कि इतना बड़ा फैसला इसके शोहर बिलाल ने किया। पुलिस का इस हवाले से ये बताना है कि बेसिकली ये दोनों मियाँ बीवी के दरमियान नाचाकी का मामला है। दोनों का झगड़ा चल रहा था और ये झगड़ा इनके जो नेबर्स वगैरह हैं वो भी सुन रहे थे बहुत दिनों से और जो नादरा ऑफिस के लोगों को भी पुलिस ने पूछगिछ की है वो भी ये बताते हैं कि ये जो खातून अंबर है चूंकि इसकी दूसरी शादी बिलाल के साथ होती है, लेकिन ये लव मैरिज थी। दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे और पसंद करने के बाद ही इन्होंने शादी करने का फैसला किया था। अब जब इनकी शादी को कुछ टाइम गुजर चुका था तो जो बिलाल है इसको इसी नादरा के ऑफिस में से कोई और बताया जा रहा है कि इनका कोई दोस्त साथी मुलाजिम ये बताता है कि जो इनकी अहलिया अंबर हैं इसी ऑफिस के किसी और
مرد کے ساتھ ان کی آج کل بات چیت چل رہی ہے، کوئی تعلقات کا معاملہ چل رہا ہے، اور یہ جو شخص ہے بلال، یہ اس شخص کی باتوں پہ یقین کر کے جو اسے بتاتا ہے تو سمجھتا ہے کہ واقعی ایسا ہے، اور پھر یہ پوچھتا ہے اپنی اہلیہ عنبر سے کہ کیا اس کا کوئی ایسا معاملہ ہے، جس پہ کہ وہ اس کو صاف بتاتی ہے کہ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے، اسے جس کسی نے بھی بتایا ہے غلط بتایا ہے، اور ان کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرنے کے لیے کسی نے یہ اس طرح کی حرکت کی ہے۔ لیکن بلال شاید پھر عنبر پہ نظر رکھنے لگ جاتا ہے، یا کیا ان کے درمیان معاملہ ہوتا ہے کہ پہلے ان کا جھگڑا ہوتا رہا جو کہ ختم ہو گیا تھا، ان کے کولیگز بتاتے ہیں، اب اچانک سے پھر دونوں کا آپس میں جھگڑا شروع ہو چکا تھا۔ قتل سے ایک روز پہلے بھی ان کا آفس میں بھی جھگڑا ہوتا ہے، رات کو یہ گھر جاتے ہیں، ان کے جو محلے کے لوگ ہیں وہ بھی بتا رہے ہیں کہ آوازیں آ رہی تھی، اور پھر علل صبح ان کی خوب لڑائی ہوتی ہے۔ لڑائی کے بعد یہ دونوں گھر سے نکل آتے، کیونکہ یہ دونوں کا آفس تھا، دونوں یہاں پہ جاب کرتے تھے، تو یہ آ جاتے ہیں اپنے آفس۔ مقتولہ عنبر اور اس کا شوہر بلال دونوں نادرہ آفس میں ملازمت کرتے تھے۔ دوران ڈیوٹی دونوں کی پہلے لڑائی ہوئی ہے، اور اس کے بعد پھر انہوں نے تلخ کلامی کا جو معاملہ ہے وہ اتنا بڑھ چکا تھا کہ وہ شدت اختیار کر گیا۔ جو ان کے ساتھی وہاں پہ موجود تھے، ان کے ساتھ ملازمت کرنے والے، انہوں نے پولیس کو یہی بتایا ہے کہ ان کی لڑائی اتنی شدت اختیار کر چکی تھی کہ باقی لوگوں نے ان کو منع کرنے کی کوشش کی۔ جب سب منع کر رہے تھے کہ وہ آپس میں جھگڑا نہ کریں، تو اسی وقت ہی بلال نے پسٹل نکال لیا۔ پسٹل کو دیکھ کے سب ڈر گئے اور دور دور ہو گئے، اور انہوں نے سمجھا کہ شاید وہ ویسے ہی عنبر کو ڈرا رہا ہے، جس پہ کہ عنبر بھی اسے کہتی رہی کہ وہ پسٹل واپس رکھ لے، یا پھر وہ دفتر سے باہر چلا جائے، یا کہ اس نے اس سے معافی بھی مانگی کہ اس کے ساتھ کوئی ایسی حرکت نہ کرے۔ لیکن بلال باز نہیں آیا، وہ شاید اپنا ذہن بنا چکا تھا۔ اس نے عنبر کو جب قتل کیا ہے، وہاں پہ بھگدڑ مچ گئی، لوگ باہر کی طرف بھاگے، جو دیگر ملازمین ہیں وہ باہر کی طرف بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے، اور اسی دوران جب لوگ باہر بھاگ کے آ رہے تھے، ایک اور گولی چلتی ہے، اور پھر جا کے وہ لوگ دیکھتے ہیں تو بلال بھی زمین پہ خون میں لت پت پڑا ہوتا ہے۔ تو پولیس کا تو اب یہی بتانا ہے کہ یہ بحث اور تکرار کے دوران بلال شدید طیش میں آ گیا تھا، اور وہ اپنی بیوی کی کوئی بھی بات سننے کو تیار نہیں تھا، جو عملے نے پولیس کو بتایا ہے، اور اگر وہ کوئی بات کرتی تھی تو اس کے اوپر پھر آگے سے گالم گلوچ بھی کی جا رہی تھی، اور اسے قتل کرنے کی دھمکی بھی دی جا رہی تھی۔ عنبر چونکہ موقع پہ ہی جاں بحق ہو گئی تھی، تو بلال نے پھر اسی وقت ہی اپنے آپ کو بھی گولی مار لی، اور اس کی موت واقعہ ہو جاتی ہے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس کی بھاری نفری نادرہ آفس میں پہنچ گئی، جائے وقوع کو گھیرے میں لے کے شواہد اکٹھے کیے گئے ہیں، اور ان کی جو پوسٹ مارٹم کے لیے ڈیڈ باڈیز ہیں ان کو شفٹ کیا گیا، اور نادرہ دفتر میں پیش آنے والا یہ جو واقعہ ہے، اس کے بعد اس دفتر کا عملہ اور وہاں پہ موجود جو شہری تھے، جو آئی ڈی کارڈز وغیرہ بنوانے کے لیے آئے ہوئے تھے، ان میں اتنا خوف و ہراس پھیلا ہے کہ اس دفتر کے اندر جانے کو ہی کوئی دوبارہ تیار نہیں ہوا۔ یعنی یہ صورتحال ہے، یہ انتہائی خوفناک واقعہ ہے۔ ان کے ساتھی کولیگز کا یہ کہنا ہے کہ اگر بلال کو اپنی بیوی پہ بہت زیادہ شک تھا، یا ان کی رنجشیں اور تنازعات اتنے بڑھ چکے تھے، تو اسے چاہیے تھا کہ وہ عنبر کو طلاق دے دیتا، اور ڈائیورس دینے کے بعد اس کو اپنی زندگی سے نکال دیتا۔ لیکن اس نے ایسا کیوں کیا؟ اس نے اس دفتر میں ہی آ کے کیوں عنبر کو مرڈر کیا ہے؟ تو اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ انہی کا ایک ساتھی کولیگ ہے، جس کے بارے میں بلال کو کسی نے بتایا تھا کہ اس کے ساتھ عنبر کی آج کل بات چیت چل رہی ہے، کوئی تعلقات کا معاملہ چل رہا ہے، اور بلال نے اپنی بیوی عنبر کو اس حوالے سے منع کیا، جس پہ کہ اس نے کہا کہ ایسا کوئی معاملہ ہے ہی نہیں۔ لیکن بلال کو جس نے بتایا تھا، شاید اس کی بات میں وزن تھا، اور اس نے اس پہ یقین کیا، اپنی اہلیہ پہ یقین نہیں کیا، اور یہ اتنا خوفناک واقعہ پھر پیش آیا کہ دونوں اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے، اور ایک ہنستا بستا جو گھر تھا وہ ایک منٹ میں اجڑ گیا۔ بلال جو ہے، اس کے بارے میں ان کے ساتھی کولیگز بتاتے ہیں، وہ بہت زیادہ ایگریسو ہو جاتا تھا، چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر طیش میں آنا، غصہ کرنا، اور تھوڑا سا لگتا تھا کہ جیسے کہ وہ ذہنی مریض ہے۔ تو اگر اس طرح کا شخص تھا تو عنبر کو بھی اس حوالے سے پہلے ہی کوئی ڈیسیژن لے لینا چاہیے تھا کہ یہ اتنا خوفناک واقعہ پیش آیا ہے۔ اس حوالے سے پولیس مختلف زاویوں کے اوپر تحقیقات کر رہی ہے کہ آیا کہ کون وہ شخص تھا جس نے عنبر کے بارے میں بلال کے کان بھرے، اور پھر اسی آفس کا کون سا وہ کولیگ ہے جس کے بارے میں یہ بات چیت کی گئی کہ آفس کے اندر آ کے ہی عنبر کو قتل کیا گیا۔
بعض لوگ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ عنبر کو بلال نے کچھ روز پہلے منع کر دیا تھا کہ وہ جاب چھوڑ دے گی اور وہ اب نادرا کے آفس میں یعنی کہ اس آفس میں کام نہیں کرے گی، جس پہ کہ عنبر نے کہا تھا کہ وہ اپنی ملازمت کو جاری رکھے گی، اگر بلال نے اسے چھوڑنا ہے تو چھوڑ دے۔ اور یہی وہ وجہ ہے کہ دونوں کی رنجشیں اور تنازعات اتنے بڑھ چکے تھے کہ پھر یہ اس طرح کا سانحہ رونما ہوا۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔